السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن پر ایک نظم پیش کر رہا ہوں، دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں۔ تاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، تاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے، خوشبو میں بسایا جاتا ہوں، خوشبو میں بسایا جاتا ہوں، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے، خوشبو میں بسایا جاتا ہوں، جیسے کسی طوطا مینا کو کچھ بول سکھائے جاتے ہیں، جیسے کسی طوطا مینا کو کچھ بول سکھائے جاتے ہیں، اس طرح پڑھایا جاتا ہوں، اس طرح پڑھایا جاتا ہوں، اس طرح سکھایا جاتا ہوں، اس طرح سکھایا جاتا ہوں، اس طرح پڑھایا جاتا ہوں، اس طرح سکھایا جاتا ہوں، دل سوز سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں کہ نم ہوتی ہی نہیں، دل سوز سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں کہ نم ہوتی ہی نہیں، کہنے کو میں ایک ایک جلسہ میں، کہنے کو میں ایک ایک جلسہ میں، پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں، پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں، کہنے کو میں ایک ایک جلسہ میں، پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں، جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے،
जब कौल कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है, फिर मेरी जरूरत पड़ती है, फिर मेरी जरूरत पड़ती है, हाथों पे उठाया जाता हूँ, हाथों पे उठाया जाता हूँ, फिर मेरी जरूरत पड़ती है, हाथों पे उठाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ, तावीज़ बनाया जाता हूँ, धो धो के पिलाया जाता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।